बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम इंडिया की एक अदालत का बाबरी मस्जिद के बारे में जो रीसेंट फ़ैसला है उसको डिस्कस करेंगे, जिसमें उन्होंने बाबरी मस्जिद को शहीद किए जाने के केस में मुलविस तमाम 32 अफराद को उन्होंने बरी कर दिया। तो इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि इस फ़ैसले में क्या क्या नकाइस हैं और अदालत के सामने क्या क्या एविडेंस पेश किया गया और कौन कौन से ऐसे तबकात थे जिन्होंने इस पर रिएक्शन दिया। हम सबसे पहले बात करते हैं कि इस केस में कौन कौन से लोग मुलविस थे। तो इस केस में तकरीबन 32 अफराद एक्यूज़ थे, जिसमें उनके जो मेन एक्यूज़ थे उसमें LK अडवाणी जो कि इंडिया के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं वो शामिल थे। फिर उत्तर प्रदेश के CM कल्याण सिंह इसमें शामिल थे। इसके अलावा BJP के लीडर्स मुरली मनोहर जोशी, फिर उमा भारती, फिर विनय कटियार और साक्षी मुखर्जी, ये तमाम उनकी सियासी लीडरशिप थी जो कि इस केस में मुलविस थी। तो अब इस केस के हम फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं कि क्या क्या इन पे चार्जेस थे और क्या क्या इनके ख़िलाफ़ एविडेंस पेश किए गए। तो चलिए बात करते हैं केस फैक्ट्स की। तो इन तमाम रहनुमाओं के ख़िलाफ़ इंडियन पीनल कोड के तहत 120B, 295A, 153A, 153B, 505 और 147 के तहत मुकदमात चलाए गए। ये तमाम जो मैं शिके बोल रहा हूँ ये साथ साथ आप पिक्स में देख सकते हैं कि इनकी डिटेल्स क्या क्या हैं। इनके तहत इन तमाम लीडर्स पे ये चलाया गया मुकदमा और इसके बाद अदालत के सामने कुछ फैक्ट्स पेश किए गए। उन फैक्ट्स में अदालत के सामने वीडियो एविडेंस को पेश किया गया, उनके सामने न्यूज़पेपर्स को पेश किया गया। इसके साथ ही साथ एक लोकल इंटेलिजेंस यूनिट्स की एक रिपोर्ट पेश की गई, वो हम उसका अभी तफसीली जायज़ा लेते हैं कि वो क्या थे। अगर हम बात करें लोकल इंटेलिजेंस यूनिट रिपोर्ट की, तो उसमें उन्होंने रिपोर्ट पेश की अदालत के सामने, जिसमें उनकी डेट थी 2 दिसंबर 1992। तो इसमें ये लिखा गया है कि जो पाकिस्तान की तरफ से एक्सप्लोजिव्स आए हैं उनको पहुँचा दिया गया अयोध्या के शहर में दिल्ली के ज़रिए। तो जो 6 दिसंबर 1992 को ये तमाम वाक़या हुआ, बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया। तो इसके लिए ये जो रिपोर्ट कह रही है कि इसमें पाकिस्तान की जो एजेंसी हैं वो मुलविस थी। तो और उन्होंने ये भी कहा कि 100 से ज़ायद जो लोग हैं वो कश्मीर के एक इलाके उधमपुर से पहुँचाए गए इस रैली में, ताकि वो इस मस्जिद को शहीद कर सकें और वो इख्तिलाफात क्रिएट कर सकें। फिर इसके साथ ही साथ जो वीडियो एविडेंस पेश किए गए उसको कोर्ट ने ये कह के रिजेक्ट किया कि क्योंकि इनका फोरेंसिक ऑडिट नहीं हुआ तो हम इसको एज एविडेंस हम इसको कलेक्ट नहीं कर सकते। और इसके साथ जो न्यूज़पेपर के जो उनको पेश किए गए उसको भी उन्होंने रिजेक्ट किया कि ये ओरिजिनल फॉर्म में नहीं है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये रेज होता है कि बिलफर्ज वीडियो एविडेंस आप कह रहे हैं कि फोरेंसिक नहीं है, तो आपका तो काम है सच को ढूंढना, आपका तो काम है, आप अदालत आपने इसे लगाई है कि आप सच को तलाश करें। तो आप क्यों नहीं एक ऐसी कमेटी बना देते जो कि इनका फोरेंसिक ऑडिट करती, इन सब चीज़ों को देखती और आपको रिपोर्ट पेश करती। तो उसके बाद कितना ही अच्छा होता कि आप उसके बाद फ़ैसला करते। लेकिन आपने इनको वीडियो एविडेंस को इसी बुनियाद पर रिजेक्ट कर दिया कि इनका वो है ही नहीं। तो अब यहीं से आप मिसाल ले लें कि पाकिस्तान में जो पनामा का केस लगा था, तो पनामा के केस में जब कोई चीज़ सूरत हाल वाज़ह नहीं हो रही थी तो उस वक्त के जो बेंच ने एक फ़ैसला किया कि हम 60 दिनों के लिए हम एक JIT बनाते हैं और उसमें तमाम जो इदारों के लोग हैं उनको शामिल किया गया कि वो हमें तफ्तीश करके बताएं कि असल मामलात हैं क्या। तो JIT ने एक मखसूस टाइम 60 से 90 दिन के अंदर एक रिपोर्ट पेश की थी अदालत में, जिसमें उन्होंने तमाम डिटेल्स बताई थी। उसके बाद अदालत ने फ़ैसला दिया था और उसको ट्रायल कोर्ट के लिए नीचे उन्होंने भेज दिया कि इसको आप ट्रायल कोर्ट में ट्राई करें इन तमाम सबूतों को। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये रेज होता है कि अगर आप वीडियो एविडेंस को नेगलेक्ट कर रहे हैं, अगर आप कह रहे हैं कि जी ये वीडियो एडिटेड है, तो आप क्यों नहीं इसकी एक कमेटी बना के उसकी जाँच पड़ताल आपने की। फिर इसी तरीके से आपने ये फ़ैसला लोकल इंटेलिजेंस यूनिट्स की उस रिपोर्ट पे दे दिया जो कहती है कि पाकिस्तान की तरफ से दहशतगर्द है। क्या इस रिपोर्ट का कोई आपने चेक करवाया कि वाकई ये रिपोर्ट सच है कि नहीं? क्योंकि जो भी इस तरह की रिपोर्ट्स हैं आप देख लें, इसकी डेट 2 दिसंबर को ये रिपोर्ट आ रही है और 6 दिसंबर को वाक़या हो रहा है। तो क्या
آپ اس چیز کو چیک نہیں کروا سکتے تھے کہ کیا یہ اس واقعے کو کور کرنے کے لیے تو نہیں بنائی گئی یہ رپورٹ؟ اور جتنا میرا خیال ہے کہ یہ اس واقعے کو کور کرنے کے لیے رپورٹ دی گئی ہے کہ آپ اس سب چیزوں کا الزام پاکستان پہ لگا دیں۔ پھر اس کیس کے جو جج تھے ایس کے یادو، انہوں نے لکھا کہ جو سی بی آئی ہے انڈیا کی، وہ اتنے پروف نہیں فراہم کر سکی کہ یہ جو مسجد کی شہادت کا واقعہ ہوا ہے اور اس میں جو رہنما ملوث ہیں ان کے خلاف یہ پروف نہیں آیا کہ وہ ایک کمرے میں بیٹھے اور انہوں نے یہ مل کے ایک سازش پلان کی۔ ڈیفینیٹلی پروف کیسے آتا جب ایک طرف تو بی جے پی کی گورنمنٹ ہے اور اسی کے رہنما ملوث ہیں، تو جو مقدمہ لڑ رہی ہے، جو پروسیکیوٹر ہے جس نے اس مقدمے کو پیش کرنا ہے، وہ بھی صحیح طریقے سے نہیں پیش کر رہی۔ اور المیہ یہ ہے کہ جس نے جج کرنا ہے، اگر وہ دیکھ رہا ہے کہ میرے سامنے پروسیکیوٹر کمزور ہے تو وہ کیوں نہیں صحیح ججنگ کے جو پیمانے ہیں وہ کیوں نہیں لگا رہا، وہ کیوں نہیں ان ڈیٹیل دیکھنا چاہ رہا کہ یار یہ واقعہ ہوا کیا تھا۔ تو اس فیصلے کے آنے کے بعد مختلف قسم کے ریئیکشن ہے۔ جو سب سے پہلا ریئیکشن آیا وہ لیبرائن کمیشن کے جو صدر تھے، جنہوں نے لیبرائن کمیشن 1992 کو ہیڈ کیا، جسٹن منموہن سنگھ لیبران، انہوں نے اس پہ ریئیکشن دیا اور انہوں نے سخت ریئیکشن دیا۔ یہ لیبرائن کمیشن 1992 میں بنایا گیا، اسی وجہ سے بنایا گیا کہ بابری مسجد میں جتنے بھی یہ فسادات ہوئے تھے، اس مسجد کو شہید کیا گیا تھا، ان تمام کے جانچ پڑتال کے لیے ایک کمیشن بنایا گیا۔ اس کو لیبرائن کمیشن کہا جاتا ہے۔ تو اس کو ہیڈ کرتے تھے جسٹن منموہن سنگھ لیبرائن۔ انہوں نے ایک رپورٹ دی تھی جس میں انہوں نے ان تمام 32 افراد کو ملوث قرار پایا تھا اور اتنے ثبوت ان کمیشن نے فراہم کیے تھے، اور انہی میں ایک جو ایکیوز تھے اما بھارتی، انہوں نے اس چیز کو ایڈمٹ کیا ہے کہ واقعی یہ جو بابری مسجد کا جو شہید کی گئی تھی یہ ایک سازش کا حصہ تھی۔ یہ اس رپورٹ کے مطابق انہوں نے ایڈمٹ کیا ہے، لیکن یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے مطابق ان کو بے گناہ قرار دے دیا گیا ہے۔ آپ خود ہی اندازہ لگا لیجئے کہ پھر کون سچ بول رہا ہے۔ پھر اسی طریقے سے ریئیکشن آیا دا میکنگ آف ہندو انڈیا بک کے جو رائٹر ہیں اکشے مغل کی جانب سے۔ انہوں نے اس پہ جو ریئیکشن دیا وہ یہ تھا کہ افراد آپ کے پاس 2 ہوں، 5 ہوں یا 200 ہوں، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ ہم نے دنیا کو ایک ریڈی میڈ ماڈل دے دیا ہے کہ آپ جتنا جرم کر دو، آپ بے شک کسی چیز کو گرا دو، لیکن ہم اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیں گے۔ ہم کہیں گے کہ بھائی اس میں کوئی ملوث نہیں ہے۔ چلو کوئی ملوث نہیں ہے تو سانحہ تو پھر بھی ہوا ہے، اس سانحے کا کیا؟ وہ بابری مسجد تو پھر بھی شہید ہوئی ہے، اس کا کیا؟ لیکن اس پہ ہمارا جو قانون ہے وہ خاموش ہے، اور اس فیصلے نے ہمارے قانون شہادت کو یکسر تبدیل کر دیا۔ یہ اس کامنٹ اس لیے آیا ہے کیونکہ 1992 6 دسمبر کو میڈیا کے جو پرسنل تھے وہ بھی موجود تھے، تمام جو لوگ تھے وہ موجود تھے، انہوں نے کورٹ میں گواہی دی، لیکن ان کی گواہی کو تسلیم نہیں کیا گیا۔ اس وجہ سے اکشے مغل صاحب نے یہ کامنٹ پاس کیا۔ پھر اسی طریقے سے اسد الدین اویسی جو کہ پارلیمنٹ کے ممبر بھی ہیں، مسلمانوں کی نمائندگی بھی کرتے ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا پارٹی کے اکاؤنٹ سے جس میں انہوں نے کہا کہ آج آپ لوگوں نے بابری مسجد کے گرائے جانے میں ملوث افراد کو بری کر کے یہ پیغام دیا کہ آگے بڑھو، کاشی اور متھرا پر جو چاہو کرو، ہم تمہیں کلین چٹ دیے جائیں گے، اور جہاں تمہاری آستھا کا معاملہ آئے گا تمہاری ہم مدد کرتے جائیں گے۔ تو یہ کاشی اور متھرا کے جو علاقے ہیں ان پر بھی ہندوؤں کا اسی سے ملتا جلتا کلیم ہے جو بابری مسجد کے حوالے سے تھا کہ بابری مسجد میں یہ کہتے تھے کہ نہیں یہ مسلمانوں کی مسجد نہیں بلکہ ہمارے بھگوان کی جنم بھومی ہے۔ تو یہ جو 2 علاقے ہیں ان پہ بھی ان کا کلیم ہے کہ یہاں پہ جو مسجد ہے اور عیدگاہ ہے وہ بیسیکلی مسلمانوں کی نہیں بلکہ ان کے جو بھگوان ہیں ان کی جائے پیدائش ہے، ان کی عبادت کرنے کی جگہ ہے۔ تو اس وجہ سے اسد الدین اویسی نے ٹویٹ کیا کہ اب بابری مسجد کا تو آپ نے فیصلہ دے دیا ہے، لیکن آپ اب ان 2 علاقوں پر بھی آپ جانا چاہتے ہیں۔ تو یہ تو تھے کچھ ریئیکشن۔ اب اس فیصلے کے بعد سے جو ایک ڈیبیٹ چل پڑی ہے کہ انڈیا کا جو کانسٹیٹیوشن ہے جو کہ آرٹیکل 25 سے 28 اس میں درج ہے، اس میں فریڈم آف ریلیجن ان انڈیا، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ آپ کس طریقے سے انڈیا میں رہ کے اپنے مذہب میں آپ کو آزادی حاصل ہے، اس پہ ایک ڈیبیٹ چل نکلی ہے کہ کیا ایسے فیصلے آنے کے بعد جو انڈیا میں مختلف
جو لوگ رہتے ہیں، مختلف اقلیتوں کے لوگ رہتے ہیں، کیا وہ اپنا جو مذہب کو پریکٹس کرنے کا جو ان کا حق ہے وہ اس کو برقرار رکھ پائیں گے؟ تو یہ ایک ڈیبیٹ چل نکلی ہے۔ اب آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں بھی اس بارے میں بتائیں، اپنی رائے کا اظہار کریں۔ تو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔